السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. گیلیکسی گروپ آف انسٹیٹیوشنز کی جانب سے یہ اطلاع دی جا رہی ہے لا سیٹ ایگزامینیشن کے اسٹوڈنٹس کو کہ اس مہینے دیٹ از 20 May 2019 کو جو ایگزامس ہونے جا رہے ہیں, جو اسٹوڈنٹس جو ہے ہال ٹکٹس لے کر جو ہے ایگزامینیشن ہالس کو جائیں, یہ اطلاع دی جا رہی ہے سب کو.